जी दोस्तों, मैं हूं अब्दुल बासित और आप देख रहे हैं कलाइडोस्कोप। प्रेसिडेंट बाइडन जो हैं वो मशरिक़ वस्ती के दौरे पे आ रहे हैं 13 और 16 जुलाई को अगले महीने। और इस दौरे में वो इसराइल का दौरा करेंगे और फिर मगरबी किनारा जो वेस्ट बैंक है वहाँ जाएंगे फ़लस्तीन में, और फिर सऊदी अरब का भी दौरा करेंगे। तो ये दौरा तकरीबन आप समझिए कि सदर बाइडन 50 साल के अरसे के बाद जा रहे हैं फ़लस्तीन और इसराइल, और इसको बड़ी अहमियत दी जा रही है क्योंकि सदर ट्रंप के ज़माने में आप जानते हैं कि अब्राहम एकॉर्ड्स हुए थे, जिसके तहत यूएई ने, बहरीन ने, सूडान ने और मोरक्को ने सफारती ताल्लुकात कायम कर लिए थे इसराइल के साथ। अब इस मामले को भी 2 साल हो गए हैं। और फिर वाइट हाउस में तो बाकायदा एक तकरीब भी हुई थी 15 सितंबर 2020 को, जिसमें यूएई और बहरीन भी और इसराइल और फिर जो है सदर ट्रंप थे उस ज़माने में। और उसके बाद अब ये कोशिश ये हो रही है कि किसी तरीके से सऊदी अरब को भी राज़ी किया जाए कि वो भी अब्राहम एकॉर्ड्स का हिस्सा बने। और अब सिर्फ सऊदी अरब नहीं बल्कि 12 और भी जो मुसलमान ममालिक हैं वो भी अभी इसराइल को ना तस्लीम करते हैं, ना उनके साथ कोई ताल्लुकात है। और उन जो सऊदी अरब के अलावा जो दूसरे ममालिक हैं उनमें अल्जीरिया है, बांग्लादेश है, ब्रुनाई, ईरान, इराक़, कुवैत, लेबनान, लीबिया, मलेशिया, पाकिस्तान, सीरिया और यमन है। नॉर्थ कोरिया भी है, लेकिन वो बहरहाल इन जो ये 13 मुसलमान ममालिक हैं और फिर एक तरफ नॉर्थ कोरिया भी है। तो कोशिश अब यही है कि किसी तरीके से सऊदी अरब को भी राज़ी किया जाए कि वो भी अब्राहम एकॉर्ड्स में शामिल हो जाए। अब जो अब्राहम एकॉर्ड्स हैं, अगर आप इनको भी देखिए दोस्तों, तो इसमें कोई बात ही नहीं है कि इसराइल या फ़लस्तीन की रियासत को किया जाए, और इसराइल ने जो 1967 में जो कब्ज़ा किया था फ़लस्तीनियों की सरज़मीन को, उसको खाली किया जाए, बल्कि सिर्फ नॉन पॉलिटिकल के इकनॉमिकली ताल्लुकात बढ़ाएंगे और किसी डिस्प्यूट का इसमें ज़िक्र नहीं है। तो इसलिए बाज़ औक़ात अजीब सा लगता है कि ये जो एकॉर्ड्स हैं ये तो बिल्कुल एक शिकस्त खुर्दा ज़हनियत की अक्कासी करते हैं। और मेरा नहीं ख़्याल कि हम जैसे ममालिक जो हैं जब तक कि, और फिर सऊदी अरब जो है बड़ा स्ट्रांगली कहता है कि जो अरब लीग की पोजीशन है 2002 की, जिसमें 2 रियासतों का ज़िक्र है फ़लस्तीन और इसराइल, जब तक वो नहीं होगा उस वक्त तक सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा। अब जो 2002 से लेकर 2022 तक 20 साल में बहुत सी डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं। और अगर आप देखिए तो ये जो अब्राहम एकॉर्ड्स हैं इसमें तो फ़लस्तीन का ज़िक्र ही नहीं है, इसमें सिर्फ़ और सिर्फ इकनॉमिक और साइंस और टेक्नोलॉजी में तावन उसकी बातें हो रही हैं। जिसका मतलब ये हुआ कि इसराइल अब देख रहा है कि मुसलमान दुनिया, इस्लामी दुनिया इस वक्त कमज़ोर है, और इस वक्त जो इनसे निकाल लें तो ज़बरदस्त हो जाएगा। इसलिए पाकिस्तान में भी इस वक्त एक लॉबी बड़ी एक्टिवली काम कर रही है। उनका कहना यही है कि पाकिस्तान का डायरेक्ट क्या मामला है इसराइल के साथ, हमें तो कर लेना चाहिए, ये तो फ़लस्तीनियों का और अरब दुनिया का मामला है, हमारा तो इसमें कुछ है नहीं। लेकिन वो भूल जाते हैं कि ये हक़ खुद इरादियत का मामला है, और हक़ खुद इरादियत, और फिर ये हक़ खुद इरादियत से भी एक कदम आगे जाकर हमारा एक मजहबी मामला भी है, क्योंकि बैतुल मक़दस वहाँ पे है, मस्जिद अक़सा है, और उसकी हमारी एक रूहानी अटैचमेंट है उस सारे मामले के साथ। और फिर हक़ खुद इरादियत पाकिस्तान का कश्मीर के हवाले से भी एक अहम पोजीशन है। तो अगर हम यहाँ पे कंप्रोमाइज़ करेंगे तो फिर हम वहाँ भी कंप्रोमाइज़ करें। फिर तो ये नहीं हो सकता कि यहाँ हम फ़लस्तीनियों की हक़ खुद इरादियत को तो पीछे छोड़ दें और बात करें कश्मीरियों की हक़ खुद इरादियत का। जो तमाम इश्यूज़ जो हैं वो आपस में मिले हुए हैं, जुड़े हुए हैं। तो इस वजह से ये कहना कि जी कुछ लोगों का यहाँ ख़्याल है, ख़ास माइनॉरिटी का ख़्याल है, जो कि इसराइली बड़ी एक्टिव है, और बर्लिन में, लंदन में उनका ख़्याल है, वो बिहाइंड द सीन्स काम भी कर रहे हैं ताकि पाकिस्तान किस तरीके से, जिस तरह यूएई ने किया और बाकी कुछ ममालिक ने किया, तो पाकिस्तान भी इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम करे, जो कि मैं समझता हूँ कि वुड बी अ ह्यूज ब्लंडर। क्योंकि ओवरवेलमिंगली इन पाकिस्तान जो सेंटिमेंट है वो यही है कि जब तक फ़लस्तीन का मसला हल नहीं होता उस वक्त तक हमें इसराइल को तस्लीम नहीं करना चाहिए।
اب اس کے علاوہ جو صدر بائیڈن جائیں گے 13-16 جولائی کو اس علاقے میں آئیں گے، تو وہاں ایک اور ورچوئل سمٹ بھی ہوگی I2 اینڈ U2. I2 اینڈ U2 کیا ہے؟ I2 میں اسرائیل اور انڈیا ہیں، اور U2 میں US اور یونائٹڈ عرب ایمریٹس. اب یہ 4 ممالک کی ورچوئل ایک سمٹ بھی ہوگی. اور آبویسلی اس سے پہلے بھارت کے جو پرائم منسٹر ہیں وہ UAE بھی آ رہے ہیں، ایک وزٹ ہے ان کا، اور یہ وزٹ اس ماہ ہونا ہے، جو کہ بڑا اہم ہوگا، کیونکہ اس وقت بھارت انڈر پریشر تو ہے کہ جو وہاں میں مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے اس وقت. اور تو ایک کافی مسلمان ممالک نے کہ ابھی تک ہم نے کلیکٹیو پوزیشن OIC کا ہم نے کوئی اجلاس طلب نہیں کیا، لیکن انڈیویجولی کچھ ممالک نے پوزیشن لی ہے اور انڈیا سے کہا ہے کہ فوری طور پہ یہ بند ہونا چاہیے. اور کچھ ممالک نے تو شاید اکنامک پابندیاں بھی لگائی ہیں انڈیا کی امپورٹس پہ. تو لیکن اب یہ جو وزٹ ہو رہا ہے، پرائم منسٹر مودی جائیں گے UAE، تو آبویسلی ایک کریک تو پڑ جائے گا. اور OIC میں نہیں سمجھتا کہ OIC کا اجلاس ممکن ہے، لیکن پاکستان کو بہرحال کوشش کرتے رہنا چاہیے. ہمارے وزیر خارجہ نے بات بھی کی ہے کل پرسوں OIC کے سیکرٹری جنرل سے، لیکن ہنوز کوئی ہمیں پیش رفت نظر نہیں آ رہی. اس طرح ایران کے فارن منسٹر بھی ریسنٹلی انڈیا گئے ہوئے تھے، تو انہوں نے کہہ دیا اپنی پریس کانفرنس میں کہ ہم مطمئن ہیں جو بھارت کر رہا ہے، بھارت نے جو ایکشنز لیے ہیں. تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ایک تو اسلامی دنیا بھی اس وقت یکجا نہیں ہے اس معاملے میں. گو کہ انڈیویجولی اسٹیٹمنٹس تو ایشو ہوئی ہیں، لیکن کلیکٹیو ایکشن کوئی نہیں لینا چاہتا. اور میں نہیں سمجھتا کہ بھارت کے وزیر اعظم کے وزٹ کے بعد UAE کچھ ایسی پوزیشن میں ہوگا کہ وہ OIC کا کوئی اجلاس طلب ہو یا طلب کرنے کی حمایت کرے. اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ UAE نے جب ان کا ایک OIC کا کونسل آف فارن منسٹرز کی میٹنگ ہوئی تھی، تو انہوں نے سشما سوراج کو بھی بلایا تھا وہاں، اور پھر ہمارے اس وقت کے فارن منسٹر نے کم از کم پلینری کا اس سیشن کا بائیکاٹ کیا تھا. تو UAE کا ایک رہا ہے ہمیشہ سے، اور ہمیں بہرحال اب سوچنا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے اس سارے معاملے میں. کیونکہ ہماری کوشش یہی ہونی چاہیے کہ جب تک اسرائیل فلسطین کا مسئلہ کم از کم جو عرب لیگ کی پوزیشن ہے 2002 کی، اس کے مطابق حل نہیں کرتا، تو ہم نے تو اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنا چاہیے. گو کہ جس مائنورٹی کا میں نے ذکر کیا وہ تو کافی ایکٹیو ہے، لیکن بہرحال یہ ایک ہماری پوزیشن ہے اور ہمیں اس پوزیشن پہ کھڑے رہنا چاہیے. میرے خیال کہ یہ دونوں معاملات کشمیر اور فلسطین ایک دوسرے سے ملتے بھی ہیں. گو کہ فلسطین کا جو معاملہ ہے وہ زیادہ ہمارے لیے مذہبی اعتبار سے زیادہ اہمیت کا بھی حامل ہو جاتا ہے. حق خود ارادیت کا معاملہ بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ جو ہماری ایک روحانی وابستگی ہے مسجد اقصی کے ساتھ، بیت المقدس کے ساتھ، وہ بھی اپنی جگہ ایک حقیقت ہے. تو اب دیکھنا یہی ہے کہ دنیا کس طرح آگے چلتی ہے، اور آیا ہماری جو چھوٹی موٹی ایفرٹس ہو رہی ہیں وہ کسی کوئی نتیجہ اس سے برآمد ہوتا ہے کہ نہیں. لیکن لگتا یہی ہے کہ بھارت اس وقت جہاں مسلمانوں پہ اپنے مظالم جاری رکھے ہوئے ہے، تو وہ بڑا کامیاب ہو گیا ہے کہ OIC میں کوئی کنسنسس ڈیولپ نہ ہو. اور جو UAE کا جو وزٹ آ رہا ہے پرائم منسٹر مودی کا، وہ اسی کانٹیکس میں ہے. اور پھر اگلے مہینے جو یہ I2U2 کی ایک ورچوئل سمٹ ہو جائے گی، یہ بھی ایک لحاظ سے ان معاملات کو مزید ہمارے پرسپیکٹیو سے گھمبیر ہی بنا دے گی، مشکل ہی بنا دے گی. تو مسلمان دنیا کو تھوڑا سوچنا چاہیے. صرف بیانات سے اگر کام چل جاتا تو کیا بات تھی، لیکن ہمارے ہاں وہ یونٹی بھی نہیں ہے. پھر ایران اور سعودی عرب کے درمیان بھی ایک شیعہ سنی کا معاملہ بھی ہے، وہ بھی بڑے عرصے سے چل رہا ہے. تو اس لیے ہم یکجا ہو کے بیٹھیں. پاکستان کا بڑا اہم رول ہو سکتا ہے، لیکن ہماری اپنی جو اکنامک سچویشن ہے وہ ہمیں شاید اجازت نہیں دیتی کہ ہم کھل کے ان معاملات میں کوئی صحیح معنوں میں اسٹریٹجی بنا کر آگے چلیں. ہمارے ہاتھ بھی بندھے ہوئے ہیں. تو یہ مسائل ہمارے ہاں گو کہ اسلاموفوبیا پرائم منسٹر جو سابق پرائم منسٹر عمران خان کی وجہ سے اب 15 مارچ کو ہم مناتے ہیں
انٹرنیشنل ڈے اگینسٹ اسلاموفوبیا. تو یہ ایک بڑی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے. لیکن بہرحال اس حکومت کو بھی چاہیے، جب تک یہ ہیں 1.5 سال تو ان کو کوشش کرتے رہنا چاہیے. گو کہ میں سمجھتا ہوں اکنامک سچویشن شاید الاؤ نہیں کرے گی کہ ہم بہت اس پہ کوئی بہت زیادہ سسٹینڈ طریقے سے کوئی ایفرٹ کر سکیں. تو لیٹس وی آر کیپنگ آور فنگرز کراس. دیکھتے ہیں حکومت اور مزید کیا کرتی ہے، کیا کنکریٹ ایکشنز لیے جاتے ہیں جس سے اسرائیل کو تھوڑا بہت تو احساس ہو کہ کتنے مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، اور اب موقع ہے کہ فلسطین کا معاملہ حل کیا جائے. اور جو ابراہیم ایکارڈز ہیں یہ تو ایک میرے خیال میں ایک آنکھ میں دھول جھونکنے والی بات ہے کہ بالکل فلسطین ایسا ہے کہ فلسطین کو مسئلہ ہے ہی نہیں، ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. تو بہرحال یہ سچویشن ہے. دیکھتے رہیے کلائڈوسکوپ. اللہ حافظ.